أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. اچھا یہ موت کیا کچھ خاص لوگوں کو آنی ہے؟ سب کو آنی ہے, امیر کو بھی آنی ہے, غریب کو بھی آنی ہے, اور کب آنی ہے نہیں معلوم, گارنٹی نہیں ہے. عبد الغفار صاحب بڑھاپے میں انتقال کریں گے, ہو سکتا ہے جوانی میں چل بسیں, ہو سکتا ہے کل کا سورج ہم نہ دیکھ پائیں. موت آنی ہے اور موت کب آنی ہے نہیں معلوم. دنیا سے بڑا کوئی دھوکے باز نہیں. دنیا نے کس کے ساتھ وفا کی؟ بڑے بڑے بادشاہوں کو بھی موت آئی, بڑے بڑے عرب پتیوں کو بھی موت آئی, جن کو اپنی بدن پہ ناز تھا, اپنی طاقت پہ ناز تھا, وہ بھی دنیا سے گئے, جن کو اپنی دولت پہ غرور تھا, وہ بھی دنیا سے گئے. فرعون جیسا انسان جو اپنے آپ کو رب کہتا تھا, اللہ نے پانی میں ڈبا کر کے مار دیا. قارون جیسا انسان جس کے دولت کے خزانے اتنے تھے کہ قرآن کہتا ہے اس کے خزانوں کی چابیوں کو بڑے بڑے پہلوان اٹھاتے تھے, مر گیا وہ اپنے محل کے ساتھ دھسا دیا گیا زمین کے اندر. اور یہ بات یاد رکھیے کہ قبر میں عذاب صرف مسلمانوں کو نہیں ہو رہا ہے جو اپنے مردوں کو دفن کر رہے ہیں, قبر میں عذاب ان کو بھی ہو رہا ہے جو اپنے مردوں کو جلا دیتے ہیں, قبر میں عذاب ان کو بھی ہو رہا ہے جو اپنے مردوں کی لاشوں کو مسالہ لگا کر کے چھیل کووں کو کھلا دیتے ہیں, قبر میں عذاب ان کو بھی ہو رہا ہے جو اپنے مردوں کو تابوت میں رکھ کے دفنا دیتے ہیں. قبر میں عذاب سارے انسانوں کو ہو رہا ہے. قبر سے مراد وہ گڈھا نہیں ہے, قبر سے مراد ایک الگ دنیا ہے جس کو کیا کہا جاتا ہے بولو بھائی؟ عالم برزخ کہتے ہیں. اب جو ہے انتظار کی گھڑی ختم اور محدود ہونے کی گھڑی آ چکی ہے, جس کے لیے ہم سب یہاں اکٹھا ہوئے ہیں. آج کے اس پروگرام کا ایک خاص موضوع ہے قبر سے حشر تک. یقیناً قبر کی سختیاں اور حشر میں نفسی کا عالم, یہ جو ہے بہت سخت ہوں گے. نیک اعمال کی کڑیاں جب کمزور ہونے لگے تو موت, عالم برزخ, جہنم اور عالم حشر کی کیفیات بیان کیے جائیں تو ایمان میں تازگی و قوت پیدا ہوتی ہے. یہ موضوع اپنے آپ میں ایک اہم مقام رکھتا ہے اور دوڑتی بھاگتی دنیا کے لیے ایک اہم سبق دیتا ہے. نور اعلیٰ نور یہ ہے کہ اس موضوع کی وضاحت جس شیری بیان مقرر کریں گے وہ خطابت میں بے مثال, شخصیت میں لاجواب, علم میں اپنی مثال آپ, اور خطابت میں دلائل و براہین بمثل لؤلؤ والمرجان, اور ان سب مجموعوں کی بات کرتے ہیں تو ایک ہی نام ہے, فضیلۃ الشیخ عبد الغفار السلفی حفظہ اللہ بنارسی ہیں. شاعر کہتا ہے, چلاؤ تیر جو بہتر ہے تیرے کمان میں ہے, چلاؤ تیر جو بہتر ہے تیرے کمان میں ہے, کسی کی آنکھ میں جادو وہ تیری زبان میں ہے. مائک پر فضیلۃ الشیخ جناب مولانا عبد الغفار صاحب سلفی بنارسی. شیخ کا عنوان ہے قبر سے حشر تک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زُحزِحَ عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور معزز صدر اجلاس علماء کرام ذمہ داران جماعت محترم بزرگوں نوجوان بھائیوں پردہ نشین ماں اور بہنوں پیارے بچوں آج 10 محرم الحرام 1441 ہجری بمطابق 10 ستمبر 2019 بروز منگل گوگی کی اس عظیم الشان مسجد میں ہم اور آپ ایک دینی پروگرام میں جمع ہوئے ہیں. میرا جو ٹاپک ہے عنوان ہے قبر سے حشر تک. قبر کیا ہے؟ قبر سے مراد وہ جگہ ہے جہاں مرنے کے بعد ہمیں اور آپ کو دفن کیا جاتا ہے. اس دنیا کی ہماری آخری منزل ہے قبر. قبر ہی سے ہم نکلیں گے قیامت کے دن, تو وہاں سے آخرت کا سفر شروع ہو جائے گا. دنیا کی ہماری آخری منزل قبر ہے. قبر میں آدمی کب جاتا ہے؟ موت کے آنے کے بعد. ایک انسان دنیا میں سب کا پیارا ہے, اس کے بچے اس سے بہت پیار کرتے ہیں, اس کی بیوی اس کو بہت چاہتی ہے, اس کے محلے والے اس کے گاؤں والے اس کی بڑی قدر کرتے ہیں, مگر جس دن اس انسان کی موت آتی ہے, جس دن وہ مرتا ہے, اس سے اتنی محبت ہونے کے باوجود اس کی لاش کو کوئی گھر میں رکھتا نہیں ہے, اس کی ڈیڈ باڈی کو کوئی مجبوری ہو تو آدمی 24 گھنٹے رکھ لیتا ہے, 12 گھنٹے رکھ لیتا ہے, 14 گھنٹے رکھ لیتا ہے, ورنہ کوشش یہ ہوتی کہ جلدی سے اس کو دفن کر دیا جائے, قبر میں ڈال دیا جائے. انسان کی ویلو زیرو ہو گئی. کل تک جو انسان دنیا کی نظر میں بڑا قیمتی تھا, آج بے قیمت ہو گیا. آج اسے کوئی گھر میں رکھنے کو تیار نہیں ہے. یہ ہے موت
اور یہ ہے موت کی بے بسی. کبھی کسی کو آپ نے مرتے ہوئے دیکھا ہے قریب سے؟ کسی کا آخری ٹائم دیکھا ہے آپ نے؟ جب کوئی انسان مر رہا ہوتا ہے تو اس کی سچویشن کیا ہوتی ہے؟ باپ بستر پہ لیٹا ہوا ہے, مرنے کے قریب ہے, موت آنے والی ہے, اولاد بستر کے سرہانے کھڑی ہے, بستر کے کنارے کھڑی ہے, زندگی بھر ساتھ نبھانے والی بیوی بستر کے پاس کھڑی ہے, سارے لوگ دیکھ رہے ہیں, دولت کی کمی نہیں ہے, ڈاکٹروں کی کمی نہیں ہے, دوا علاج کی کوئی کمی نہیں ہے, مگر موت سے اس مرنے والے انسان کو کوئی بچانے والا نہیں. اللہ تعالیٰ نے سورہ واقعہ کے اندر نقشہ کھینچا ہے, فلولا اذا بلغت الحلقوم وانتم حينئذ تنظرون ونحن اقرب الیہ منکم ولکن لا تبصرون. میرے بندو یاد کرو, جب کسی کے مرنے کا ٹائم قریب آ جاتا ہے, جب اس کی جان حلق تک پہنچ جاتی ہے, اس کی روح حلق تک پہنچ جاتی ہے, وَأَنتُمْ حِينَئِذٍ تَنظُرُونَ, اور تم اپنی آنکھوں سے اس مرنے والے کی موت کا منظر دیکھ رہے ہوتے ہو, تمہاری آنکھوں کے سامنے وہ مر رہا ہے, تم اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے باپ کو مرتا ہوا دیکھ رہے ہو, تم اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے شوہر کو مرتا ہوا دیکھ رہی ہو, تم اپنے بیٹے کو مرتا ہوا دیکھ رہے ہو, وَأَنتُمْ حِينَئِذٍ تَنظُرُونَ. میرے بندو تم بے بس ہو, تم کمزور ہو, تم لاچار ہو, دولت کا ڈھیر بھی اس انسان کو مرنے سے بچانے والا نہیں ہے, تمہارے بڑے بڑے ڈاکٹر بھی ایک ایسا ٹائم آتا ہے جب یہ کہہ دیتے ہیں اب اس کو دوا کی نہیں اب اس کو دعا کی ضرورت ہے, میڈیکل سائنس بھی فیل ہو جاتی ہے, دنیا کی دوائیں فیل ہو جاتی ہیں, دنیا کا علاج فیل ہو جاتا ہے, وَأَنتُمْ حِينَئِذٍ تَنظُرُونَ, تم دیکھنے کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتے. اور تم کیا سمجھتے ہو کہ مرنے والے سے سب سے قریب تم ہو؟ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَٰكِنْ لَا تُبْصِرُونَ. تم مرنے والے کے بازو میں بیٹھے ہو, تم مرنے والے کے قریب میں بیٹھے ہو, اس کے بستر پر بیٹھے ہو, لیکن میرے بندو وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَٰكِنْ لَا تُبْصِرُونَ, تم سے زیادہ اس مرنے والے سے قریب تو ہم ہیں. اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم تو اس کی شہرک سے زیادہ اس سے قریب ہیں, تم سے زیادہ تو اس کے قریب ہم ہیں. اس کی کتنی سانس باقی ہے, اس کے دل کی کتنی دھڑکنیں باقی ہیں, ہمیں نہیں معلوم, اللہ کو معلوم, اللہ ہم سے بھی زیادہ قریب ہے. فلولا ان کنتم غیر مدینین, میرے بندو اگر تم دنیا کے اندر کسی کے کنٹرول میں نہیں ہو, کسی کے اختیار میں نہیں ہو, کسی کے قابو میں نہیں ہو, کوئی تمہیں پیدا کرنے والا نہیں ہے, کوئی تمہیں موت دینے والا نہیں ہے, اگر تم اللہ کو نہیں مانتے ہو, اگر تم اللہ تعالیٰ کے پاور کو نہیں مانتے ہو, فلولا ان کنتم غیر مدینین, اگر تمہارے اوپر کسی کا پاور نہیں ہے, کسی کا اختیار نہیں ہے, کسی کا کنٹرول نہیں ہے, ترجعونہا ان کنتم صادقین, تو ذرا اس مرنے والے کو مرنے سے بچا کر کے دکھا دو, ذرا اس کی روح کو نکلنے سے بچا کر کے دکھا دو, تم نہیں بچا سکتے, نہیں بچا سکتے, موت کا ٹائم آ گیا, ایک سیکنڈ ہم انسان کو بچا نہیں سکتے, ایک منٹ نہیں بچا سکتے, ایک پل نہیں بچا سکتے. اچھا یہ موت کیا کچھ خاص لوگوں کو آنی ہے؟ سب کو آنی ہے, امیر کو بھی آنی ہے, غریب کو بھی آنی ہے, اور کب آنی ہے نہیں معلوم, گارنٹی نہیں ہے. عبد الغفار صاحب بڑھاپے میں انتقال کریں گے, ہو سکتا ہے جوانی میں چل بسیں, ہو سکتا ہے کل کا سورج ہم نہ دیکھ پائیں. موت آنی ہے اور موت کب آنی ہے نہیں معلوم. کل نفس ذائقۃ الموت, موت کا یہ کڑوا پیالہ کوئی پینا نہیں چاہتا ہے, کوئی مرنا نہیں چاہتا ہے. 70 سال کے بوڑھے سے بھی پوچھو گے جو قبر میں پیر لٹکائے ہوئے ہے, جس کی موت کبھی بھی ہونے کا ڈر ہے,
جس کی صحت اور تندرستی ٹھیک نہیں رہتی ہے، اس 70 سال کے بوڑھے سے بھی پوچھو گے وہ بھی مرنے کی تمنا نہیں کرے گا۔ کل نفس ذائقۃ الموت، یہ موت کا پیالہ بڑا کڑوا ہے، کوئی پینا نہیں چاہتا ہے، مگر میرے بندو یہ پیالہ تو تم کو ایک نہ ایک دن پینا پڑے گا، یہ موت تو تم کو آ کر کے رہے گی۔ سوال پیدا ہوا، اے اللہ موت جب آ جائے گی اور ہم دنیا سے چلے جائیں گے، مر جائیں گے، اے اللہ تیرے بہت سارے بندے ایسے ہیں جو دنیا میں بڑے نیک ہیں، بڑے متقی ہیں، بڑے پرہیزگار ہیں، لیکن بڑی پریشانی کی زندگی گزار رہے ہیں، بستر پہ بیمار پڑے ہوئے ہیں، بیوی بچوں کی کوئی خبر گیری کرنے والا نہیں ہے، گھر رہنے کو ڈھنگ کا گھر بھی ان کے پاس نہیں ہے، روزی روٹی کا انتظام بھی ڈھنگ کا نہیں ہے، بہت نیک ہیں، بہت متقی ہیں، لیکن ان کی نیکی کا ان کو کوئی پھل نہیں مل رہا ہے۔ اور اے اللہ تیرے کچھ بندے ایسے ہیں جو بہت بڑے ظالم ہیں، بہت بڑے گنہگار ہیں، زانی ہیں، شرابی ہیں، شرک کرنے والے ہیں، کفر کرنے والے ہیں، لیکن کروڑ پتی ہیں، ارب پتی ہیں، لگژری لائف گزار رہے ہیں، بڑی بہترین زندگی گزار رہے ہیں، اے اللہ موت تو سب کو آنی ہے، اس نیک انسان کو بھی مرنا ہے، اس برے انسان کو بھی مرنا ہے، نیک انسان کو نیکی کا پھل نہیں ملا، برے انسان کو برائی کی سزا نہیں ملی۔ اللہ نے فرمایا میرے بندو یہ دنیا سزا کی جگہ نہیں ہے، سزا تو وہاں ملے گی۔ کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ، قیامت کے دن تم کو تمہارا بدلہ دیا جائے گا، قیامت کے دن تمہارا حساب کیا جائے گا، تم نے دنیا میں جو نیکیاں کی ہیں ان نیکیوں کا پھل تمہیں قیامت کے دن ملے گا، تم نے دنیا میں جو پاپ کیے ہیں، جو گناہ کیے ہیں، جو غلط کام کیے ہیں، جو ظلم و ستم کیے ہیں، جو اللہ کی نافرمانیاں کی ہیں، وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، قیامت کے دن تم کو تمہارا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا۔ فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ، اب اللہ تعالیٰ سورہ آل عمران کی اس آیت کے اندر کامیابی کا مطلب بتا رہا ہے۔ کامیابی کس کا نام ہے؟ جس کے پاس گوگی کے اندر بہت اچھا مکان بن جائے، جس کے پاس لاکھوں کا بزنس ہو جائے، جس کے پاس دنیا میں ڈھیر سارے بال بچے ہو جائیں، کیا وہ کامیاب ہے؟ اللہ نے فرمایا نہیں نہیں، اولاد کامیابی کی ضمانت نہیں ہے، دولت کامیابی کی ضمانت نہیں ہے، دنیا میں نام کما لینا یہ کامیابی کی گارنٹی نہیں ہے۔ فرمایا فَمَنْ زُوزِيَا عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَاسْ، کل قیامت کے دن جس کو ہمارے عذاب سے بچا لیا جائے گا، جس کو جہنم کی آگ سے بچا لیا جائے گا، اور جس کو جنت میں داخل کر دیا جائے گا، فقد فاز، وہی کامیاب ہے۔ وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، اور جس دنیا کے چکر میں تم پڑے ہوئے ہو، جس دنیا کے دھوکے میں تم پڑے ہوئے ہو، اس دنیا نے آج تک کسی کے ساتھ وفا نہیں کی ہے، یہ دنیا تو بے وفا ہے، یہ دنیا تو دھوکے باز ہے۔ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، یہ دنیا تو دھوکے کا سامان ہے، دنیا سے بڑا کوئی دھوکے باز نہیں۔ دنیا نے کس کے ساتھ وفا کی؟ بڑے بڑے بادشاہوں کو بھی موت آئی، بڑے بڑے عرب پتیوں کو بھی موت آئی، جن کو اپنی بدن پہ ناز تھا، اپنی طاقت پہ ناز تھا، وہ بھی دنیا سے گئے، جن کو اپنی دولت پہ غرور تھا، وہ بھی دنیا سے گئے۔ فرعون جیسا انسان جو اپنے آپ کو رب کہتا تھا، اللہ نے پانی میں ڈبا کر کے مار دیا۔ قارون جیسا انسان جس کے دولت کے خزانے اتنے تھے کہ قرآن کہتا ہے اس کے خزانوں کی چابیوں کو بڑے بڑے پہلوان اٹھاتے تھے، مر گیا وہ اپنے محل کے ساتھ دھسا دیا گیا زمین کے اندر۔ دنیا کے اندر انسان بیوی بچوں کے لیے کیا کیا کرتا ہے، بیوی بچوں کو اچھی زندگی دینے کے لیے انسان حرام کاروبار بھی کرتا ہے، سود و بیاج کا کام بھی کرتا ہے، حرام کمائی بھی کھاتا ہے اور بچوں کو کھلاتا ہے،
لیکن میرے پیارے بھائیو جس دن انسان مر جاتا ہے جس دن اس کا انتقال ہو جاتا ہے بیوی بھی اس کو چھوڑ دیتی ہے بچے بھی اس کو چھوڑ دیتے ہیں دو چار دن تک لوگ روتے ہیں دو چار دن تک آنسو بہاتے ہیں مہینہ دو مہینہ باپ کو یاد کرتے ہیں شوہر کو یاد کرتے ہیں پھر ہر آدمی اپنی زندگی میں مصروف ہو جاتا ہے نہ بیوی کام آتی ہے نہ بچے کام آتے ہیں دنیا میں اگر ہمیں اللہ نے دولت دی ہوتی ہے تو اپنے گھر میں اے سی لگواتے ہیں اپنے گھر میں کولر لگواتے ہیں اور لائٹ چلی جائے تو انورٹر لگواتے ہیں میرے پیارے ساتھیو دنیا میں لائٹ چلی جائے تو انورٹر کام کرتا ہے دنیا میں ہوا نہ چلے تو اے سی کام کرتی ہے کولر کام کرتا ہے ذرا اس قبر کی زندگی کے بارے میں بھی تصور کرو جہاں ہم سب کو جانا ہے وہاں کوئی اے سی نہ ہوگی وہاں کوئی کولر نہ ہوگا وہاں کوئی انورٹر نہ ہوگا وہاں ہمارا بیٹا ہمارے کام نہیں آئے گا ہماری بیوی ہمارے کام نہیں آئے گی ہاں اگر ہم نے ایمان کا راستہ اپنایا ہوگا ہم نے نیک عمل کیا ہوگا تو وہی نیک عمل ہمارے لیے اے سی بھی بن جائے گا کولر بھی بن جائے گا موت انسان کی بے بسی کی دلیل ہے میرے پیارے ساتھی اچھا دنیا کے اندر کوئی جگہ ایسی ہے جہاں موت نہیں آئے گی اللہ نے فرمایا نہیں سورہ نساء کے اندر اللہ نے فرمایا اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ تم کوئی محل بنا لو تم کوئی قلعہ بنا لو اور لوہے کا کی دیواریں کھڑی کر دو ہماری موت کا ہمارا موت کا فرشتہ تمہارے لوہے کے قلعے کے اندر تمہارے شیش محل کے اندر بھی پہنچ جائے گا اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ میرے بندو موت تو تم کو آئے گی تم کہیں بھی چلے جاؤ اور جب موت آئے گی نا اور انسان اگر گنہگار ہوگا بدکار ہوگا تو اس کی موت بھی بڑی دردناک ہوتی ہے اللہ نے نقشہ کھینچا ہے سورہ انعام کے اندر وَلَوْ تَرَى اِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُوا أَيْدِيهِمْ کاش کہ تم وہ منظر دیکھو جب کسی ظالم کی موت کا ٹائم آتا ہے جب کسی گنہگار اور بدکار کی موت کا ٹائم آتا ہے وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُوا أَيْدِيهِمْ فرشتے اپنا ہاتھ بڑھاتے ہیں فرشتے اپنا ہاتھ بڑھاتے ہیں اور کہتے ہیں اخرجوا انفسکم تم اپنی جان نکالو تم اپنی روح نکالو تم اپنی جان ہمارے حوالے کر دو الیوم تجزون عذاب الہون بما کنتم تقولون علی اللہ غیر الحق تم اللہ کی نافرمانی کیا کرتے تھے تم شرک کیا کرتے تھے تم اللہ کے ساتھ شرک کیا کرتے تھے آج تمہیں بڑی ذلت کا عذاب دیا جائے گا آج تمہیں بڑی پریشانی کا عذاب دیا جائے گا اچھا کچھ لوگ بولتے ہیں کہ قبر کے اندر جو عذاب ہوگا اس کا قرآن میں کہیں ذکر نہیں ہے بولتے ہیں اس لیے قبر کے اندر عذاب عذاب نہیں ہوگا کہتے ہیں قرآن میں کہاں لکھا ہے کہ قبر میں عذاب ہوگا حدیث میں آیا ہے حدیث تو صحیح بھی ہوتی ہے ضعیف بھی ہوتی ہے قرآن میں کہاں آیا ہے قرآن میں یہاں آیا ہے یہاں سورہ انعام کے اندر یہ کون سا عذاب ہے جو روح نکالنے کے ٹائم فرشتے کہہ رہے ہیں الیوم تجزون عذاب الہونی آج تمہیں دردناک عذاب دیا جائے گا آج تمہیں ذلیل کرنے والا عذاب دیا جائے گا یہ وہی عذاب قبر ہوگا جس کا تذکرہ قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے ویسے ایک بات بتاؤں عذاب قبر کا تذکرہ تو قرآن میں آیا ہے اگر نہ بھی آیا ہوتا اور ہمارے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیثوں میں آیا ہوتا تب بھی ہمارے لیے ایمان لانا ضروری تھا اس لیے کہ قرآن اور حدیث کو ہم الگ الگ کر کے نہیں دیکھ سکتے قرآن اور حدیث دونوں کے مجموعے کا نام شریعت ہے دونوں کے مجموعے کا نام قرآن ہے اسلام ہے کوئی ضروری نہیں ہے کہ قرآن سے کوئی مسئلہ ثابت نہ ہو اور حدیث سے ثابت ہو تو ہم نہیں مانیں گے ابھی محرم کا مہینہ چل رہا ہے محرم کا مہینہ ان چار مہینوں میں سے ایک ہے جس کو حرمت والا مہینہ کہا جاتا ہے سال میں کتنے مہینے ہوتے ہیں بولو بھائی بارہ بارہ میں چار مہینے حرمت والے ہیں حرمت والے مطلب
مطلب چار مہینے ایسے ہیں جس کے اندر گناہ کا کام کرنا، حرام کام کرنا باقی آٹھ مہینوں سے زیادہ خطرناک ہے۔ گناہ کا کام تو کبھی بھی حرام ہے، لیکن چار مہینے ایسے ہیں جس کا احترام اور زیادہ کرنا چاہیے، جس کی عظمت اور زیادہ ہے۔ وہ چار مہینے کون کون سے؟ محرم کا مہینہ، اور اس کے پہلے، محرم کے پہلے کون سا مہینہ گیا؟ ذلحجہ، اس کے پہلے ذلقعدہ۔ ذلقعدہ، ذلحجہ، محرم، یہ تین کنٹینیو آتے ہیں، لگاتار آتے ہیں۔ اور ایک مہینہ رجب ہے جو شعبان کے پہلے آتا ہے۔ تو یہ ٹوٹل چار مہینے ہیں۔ پورے قرآن میں اللہ نے کہیں پر بھی ان چار مہینوں کا نام نہیں بتایا، لیکن اللہ نے یہ بتایا کہ سال میں بارہ مہینے ہیں اور بارہ میں چار مہینے حرمت والے ہیں۔ ان عدت الشہور عند اللہ اثنا عشر شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض، مہینوں کی تعداد اللہ تعالیٰ کے یہاں بارہ ہے۔ منہا اربعۃن حرم، اور بارہ مہینوں میں چار مہینے حرمت والے ہیں۔ پورا تیس پارے کا قرآن اٹھا ڈالو، بارہ مہینوں کا نام آپ کو قرآن میں کہیں پر بھی نہیں ملے گا۔ بارہ مہینوں میں چار مہینے کون سے حرمت والے ہیں پورے قرآن میں کہیں نہیں ملے گا۔ یہ حدیث ہم کو بتاتی ہے کہ چار مہینے کون کون سے حرمت والے ہیں۔ میرے پیارے ساتھیوں، یہ اصول غلط ہے کہ حدیث میں کوئی بات آئی ہے اور قرآن میں نہیں آئی ہے تو ہم نہیں مانیں گے۔ نہیں نہیں، مسلمان تو قرآن اور حدیث دونوں پر ایمان رکھتا ہے، مسلمان تو اللہ اور اس کے رسول دونوں پر ایمان لایا ہے۔ ہم نے رسول کی باتوں کی بھی تصدیق کی ہے۔ اگر عذاب قبر کا ذکر قرآن میں نہ آیا ہوتا اور میرے نبی کی حدیث میں آیا ہوتا تب بھی ہم مانتے، لیکن یہاں تو قرآن کے اندر موجود ہے عذاب قبر کا تذکرہ۔ اور آگے بڑھئیے، جمعہ کے دن فجر کی نماز آپ امام کے ساتھ پڑھتے ہیں، امام صاحب پہلی رکعت میں کون سی سورت پڑھاتے ہیں؟ سورہ سجدہ۔ سورہ سجدہ کے اندر اللہ نے فرمایا قل یتوفاکم ملک الموت الذی وکل بکم، اے نبی آپ اعلان کر دیجئے، بتا دیجئے کہ موت کا فرشتہ تمہاری روح کو قبض کرنے کے لیے متعین کر دیا گیا ہے۔ موت کا فرشتہ تمہاری روح کو قبض کرے گا۔ ثم الی ربکم ترجعون، پھر تمہیں اپنے رب کے پاس لوٹ کر کے جانا ہے۔ اچھا، یہ موت اللہ کے نبیوں کو بھی آئی اور اللہ کے نبیوں کو بھی نہیں پتا کہ موت کب آئے گی۔ اللہ کے ایک بہت بڑے پیغمبر گزرے ہیں، بہت جلیل القدر پیغمبر گزرے ہیں، حضرت سلیمان علیہ السلام۔ سلیمان علیہ السلام بڑی پاورفل، اللہ تعالیٰ نے ان کو سلطنت دی تھی، ہوائیں ان کے کنٹرول میں تھیں، ہوا حکم دے دیتے ہوا اتر کی طرف چلنے لگتی، ہوا کو حکم دے دیتے ہوا دکھن کی طرف چلنے لگتی۔ ہوا میں وہ سفر کرتے تھے، ایک مہینے کا سفر دوپہر سے شام تک میں کر لیتے تھے، اتنا پاور تھا حضرت سلیمان کے پاس۔ تانبا، تانبا کتنا سخت ہوتا ہے، تانبے کا، تانبے کو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے موم بنا دیا تھا حضرت سلیمان کے لیے۔ تانبے کو جیسے چاہتے تھے موڑ لیتے تھے، تانبے کا سامان بنا لیتے تھے۔ ان کے باپ داؤد علیہ السلام کے لیے لوہے کو نرم کر دیا گیا اور سلیمان علیہ السلام کے لیے تانبے کو نرم کر دیا گیا۔ سلیمان علیہ السلام کے کنٹرول میں جنات تھے، بڑے بڑے جنات جو دنیا میں کسی کے قابو میں نہیں آتے، سلیمان علیہ السلام کے قابو میں تھے۔ سلیمان علیہ السلام جو حکم دیتے تھے جنات کرتے تھے۔ تو حضرت سلیمان نے جنات کو حکم دیا کہ تم بیت المقدس کی تعمیر کرو۔ اللہ اکبر، بیت المقدس کی تعمیر کون کر رہا ہے؟ جنات کر رہے ہیں۔ یہ دنیا کی عجیب و غریب عمارت ہے، جس کا لیبر، جس کا مستری، جس کا مزدور کون ہے؟ جنات۔ جنات بڑے بڑے پتھر اٹھا کے بنا رہے ہیں بیت المقدس کو۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کھڑے ہو کر کے انسٹرکشن دے رہے ہیں، حکم دے رہے ہیں کہ اس پتھر کو یہاں پہ لگا دو، یہ دیوار ایسی بنا دو، یہ چھت ایسی بنا دو، اور جنات بیت المقدس کی تعمیر کا کام کر رہے ہیں۔ ابھی یہ کام چل ہی رہا ہے، سلیمان علیہ السلام اپنی لاٹھی
لے کر کے لاٹھی پر ٹیک لگا کر کے کھڑے ہوئے ہیں اور انسٹرکشن دے رہے ہیں کہ بیت المقدس کی تعمیر کرو. فَلَمَّا قَضَيْنَا عَلَيْهِ الْمَوْتَ مَا دَلَّ عَلَى مَوْتِهِ إِلَّا دَابَّةُ الْأَرْضِ تَعْقُلُ مِنْ سَاتَ. قرآن کہتا ہے کہ حضرت سلیمان کی موت کا ٹائم آ گیا. سلیمان علیہ السلام لاٹھی لے کر کے کھڑے ہوئے ہیں اور جنات کو حکم دے رہے ہیں اور اسی دوران ان کو موت آ جاتی ہے. حضرت سلیمان کھڑے کھڑے انتقال کر جاتے ہیں, ان کے بدن سے روح نکل جاتی ہے اور لاٹھی کے سہارے ان کی باڈی, ان کی ڈیڈ باڈی لاٹھی کے سہارے کھڑی ہوئی ہے. جب حضرت سلیمان کی لاٹھی کو کیڑے نے کھا لیا, گھن نے کھا لیا, جب ان کی لاٹھی کیڑے نے کھا کر کے ختم کر دی اور سلیمان علیہ السلام کی ڈیڈ باڈی زمین پر آ گئی. فلما خرا, جب ان کی باڈی زمین پر آ گئی, ان کا بدن زمین پر گر گیا, تبینت الجن لو کانوا یعلمون الغیب ما لبثوا فی العذاب المہین, تو جنات کو بھی پتا چل گیا کہ ہمیں غیب کا کوئی علم نہیں ہے. اگر ہمیں پتا ہوتا سلیمان کو موت آ چکی ہے تو ان کے مرنے کے بعد بھی ہم کھڑے ہو کر کے کام نہ کر رہے ہوتے, ہم مزدوری نہ کر رہے ہوتے, ہم ان کے انسٹرکشن پر کام نہ کر رہے ہوتے, ہمیں غیب کی بات معلوم نہیں, ہمیں معلوم نہیں کہ موت کب آئے گی. تو موت کب آئے گی اس کا تعلق غیب سے ہے میرے پیارے ساتھی. پانچ چیزیں ایسی ہیں جن کا تعلق غیب سے ہے, پانچ چیزوں کی جانکاری کسی کو نہیں. ان اللہ عندہ علم الساعہ, قیامت کب آئے گی صرف اور صرف اللہ کو معلوم ہے. وینزل الغیث, بارش کب ہوگی, کتنی ہوگی, کہاں ہوگی, اللہ کو معلوم ہے. ہمارے یو پی کے اندر بارش نہیں ہو رہی, گرمی ہے, لوگ پریشان ہیں, اور بمبئی کے اندر اتنی بارش ہو رہی ہے, ٹرین نہیں چل پا رہی ہے, فلائٹ نہیں اڑ پا رہی ہے, ایئرپورٹ پر پانی بھرا, اسٹیشن پر پانی بھرا, روڈوں پر پانی بھرا. پانی کب کتنا برسے گا, کہاں برسے گا, کسی کو نہیں معلوم. موسم کا جو وبھاگ ہے, جو ویدر رپورٹ دینے والے ہیں, وہ ایک اندازہ لگاتے ہیں, ہاں آج یادگیر کے اندر بارش ہوگی, آج بیجاپور میں بارش نہیں ہوگی, آج کرناٹک میں بارش ہوگی, وہ ایک تخمینہ لگاتے, ایک اندازہ لگاتے, ان کا اندازہ غلط بھی ہوتا ہے. وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ, اور ماں کے پیٹ میں پلنے والا بچہ کیا ہے, یہ بھی اللہ کو معلوم ہے. یہ الگ بات ہے, میڈیکل سائنس بتا دیتی ہے کہ لڑکا ہے یا لڑکی ہے. میڈیکل سائنس سونوگرافی کے ذریعے اور الٹرا ساؤنڈ کے ذریعے بتا دیتی ہے کہ رحم مادر میں پلنے والا لڑکا ہے یا لڑکی ہے, مگر میڈیکل سائنس بھی ایک مخصوص ٹائم کے بعد بتاتی, اس کے پہلے میڈیکل سائنس بھی نہیں بتا پاتی. اور میڈیکل سائنس صرف یہ بتاتی ہے کہ لڑکا ہے یا لڑکی ہے, لیکن ماں کے پیٹ میں پلنے والا وہ بچہ, وہ بڑا ہونے کے بعد کیسا ہوگا, وہ خوبصورت ہوگا کہ بدصورت ہوگا, وہ نیک ہوگا کہ برا ہوگا, وہ مشرک ہوگا کہ توحید پر ہوگا, وہ نمازی ہوگا کہ بے نمازی ہوگا, اس کا ایمان کیا ہوگا, اس کا عقیدہ کیا ہوگا, وہ کتنی زندگی پائے گا, کتنی روزی روٹی پائے گا, یہ تمام جانکاری, یہ تمام انفارمیشن اگر کسی کو ہے تو اللہ کو ہے. وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ, اور ماں کے پیٹ میں کیا ہے, یہ صرف اللہ کو معلوم ہے. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا, اور کوئی نہیں جانتا کہ کل اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے. وما تدری نفسم بی ای ارض تموت, اور کوئی نہیں جانتا کہ موت کب آئے گی, کہاں آئے گی. انسان مر گیا, اس کو قبر میں آپ لے کر کے گئے, اب قبر میں اس کو عذاب ہو رہا ہے. اچھا, ہم نے تو کبھی نہیں سنا عذاب ہو رہا ہے, ہمیں تو دکھائی نہیں دیتا, ہمیں نہیں دکھائی دیتا, لیکن ہمارا ایمان ہے کہ قبر کے اندر عذاب ہو رہا ہے. اور یہ بات یاد رکھیے کہ قبر میں عذاب صرف مسلمانوں کو نہیں ہو رہا ہے جو اپنے مردوں کو دفن کر رہے ہیں, قبر میں عذاب ان کو بھی ہو رہا ہے جو اپنے مردوں کو جلا دیتے ہیں, قبر میں عذاب ان کو بھی ہو رہا ہے جو اپنے مردوں کی لاشوں کو مسالہ لگا کر کے چھیل کووں کو کھلا دیتے ہیں, قبر میں عذاب ان کو بھی ہو رہا ہے جو اپنے مردوں کو تابوت میں رکھ کے دفنا دیتے ہیں. قبر میں عذاب سارے انسانوں کو ہو رہا ہے. قبر سے مراد وہ گڈھا نہیں ہے, قبر سے مراد ایک الگ دنیا ہے جس کو کیا کہا جاتا ہے بولو بھائی, عالم برزخ کہتے ہیں.
اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خچر پہ سوار ہو کر کے جا رہے ہیں. مسلم شریف کی روایت ہے اللہ کے نبی کا گزر ایک باغ کے پاس سے ہوتا ہے, قبیلے بنو نجار کے ایک باغ کے پاس سے ہوتا ہے. اچانک اللہ کے رسول کا کھچر بدکنے لگتا ہے, فَقَادَتْ تُلْقِيهِ, اور اتنا زیادہ اچھلنے لگتا ہے, بدکنے لگتا ہے کہ ڈر ہوتا ہے کہ کہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کھچر سے گر نہ پڑے. آپ صحابہ سے سوال کرتے ہیں یہ کون سی جگہ ہے؟ جواب دیا گا اے اللہ کے نبی یہاں پہ کچھ قبریں ہیں. آپ نے پوچھا یہ کس کی قبر ہے؟ مَن یَعْرِفُ أَصْحَابَ هَٰذِهِ الْقُبُورِ, ان قبر والوں کو کون جانتا ہے؟ ایک صحابی کہنے لگے اے اللہ کے نبی میں جانتا ہوں یہ کس کی قبر ہے. آپ نے فرمایا یہ لوگ کس حالت میں مرے تھے, ان کا انتقال کس حالت میں ہوا تھا؟ صحابی نے کہا اے اللہ کے نبی ان کا انتقال شرک کی حالت میں ہوا تھا, یہ مشرک ہو کر کے مرے تھے. نبی اکرم نے فرمایا اِنَّ هَٰذِهِ الْأُمَّةَ تُبْتَلَىٰ فِي قُبُورِهَا, اے لوگو میری امت کے لوگوں کو قبر کے اندر عذاب دیا جائے گا, میری امت کے لوگوں کو قبر میں آزمایا جائے گا. وَلَوْلَا أَن تَدَافَنُوا لَدَعَوْتُ اللَّهَ يُسْمِعَكُم مِّنْ عَذَابِ الْقَبْرِ, اور اگر مجھے یہ ڈر نہ ہوتا کہ تم اپنے مردوں کو دفنانا چھوڑ دو گے, تم اپنے مردوں کو قبر میں لے جانا چھوڑ دو گے, تو میں اللہ سے دعا کرتا کہ اللہ تم کو قبر کے عذاب کو سنا دے. قبر میں جو عذاب ہو رہا ہے اللہ تم کو سنا دیتا, مگر تم کو سنا دیتا تو تم اپنے مردوں کو دفنانا چھوڑ دیتے, اس لیے یہ مطالبہ میں نے اللہ سے نہیں کیا. اس کے بعد اللہ کے رسول فرماتے ہیں تعوذوا باللہ من عذاب القبر, اے میرے صحابہ اللہ سے پناہ مانگو, اللہ کی پناہ طلب کرو قبر کے عذاب سے, اللہ سے دعا کرو کہ اللہ قبر کے عذاب سے بچا لے. صحابہ سے تین بار اللہ کے رسول نے فرمایا کہ قبر کے عذاب سے اللہ کی پناہ مانگو, قبر کے عذاب سے اللہ کی پناہ مانگو, قبر کے عذاب سے اللہ کی پناہ مانگو. اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے پیارے نبی تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ محمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نماز کے تشہد میں اور آخری قعدے میں جب بیٹھتے تھے تو آپ یہ دعا پڑھتے تھے اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر, اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں قبر کے عذاب سے, قبر کے عذاب سے پناہ مانگتے تھے اللہ کے نبی. آج حالات تو یہ ہیں, ہمارے گاؤں میں کسی کا انتقال ہوتا ہے, ہم انتقال کے بعد اس کے جنازے میں جاتے ہیں اور قبرستان میں لے جا کر کے دفن بھی کرتے ہیں, مگر ہمارے دل میں, ہمارے دماغ میں, ہمارے خیال میں ایک بار بھی یہ بات نہیں آتی کہ یہ دن ہم کو بھی دیکھنا ہے, ایک دن لوگ ہم کو بھی قبر میں لے کر کے آ کے دفن کر دیں گے. حالت تو یہ ہے کہ قبرستان میں بھی کھڑے ہو کر کے ہم ہنسی مذاق کرتے ہیں, قبرستان میں کھڑے ہو کر کے ہم موبائل پر باتیں کر رہے ہیں, قبرستان میں کھڑے ہو کر کے ہم ایک دوسرے سے ہنسی مذاق کر رہے ہیں, اس عبرت کی جگہ پر بھی ہمیں موت یاد نہیں آتی ہے. قبرستان کون سی جگہ ہے؟ ذرا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جا کر کے کوئی سوال کرے. عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب قبرستان کے پاس سے گزرتے تھے, جب کوئی قبر دیکھتے تھے زار و قطار اور رونے لگتے تھے, آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے تھے. سوال کرنے والوں نے سوال کیا اے عثمان تذکر الجنت والنار ولا تبکی, اے عثمان جنت کی باتیں آتی ہیں تو آپ نہیں روتے ہیں, جہنم کی باتیں آتی ہیں تو آپ نہیں روتے ہیں, لیکن قبر کو دیکھتے ہیں تو رونے لگتے ہیں. عثمان غنی کہتے ہیں میں نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے ان القبر اول منزل من منازل الاخرہ, قبر آخرت کی پہلی منزل ہے, قبر آخرت کی پہلی سیڑھی ہے, جو اس سیڑھی پر بچ گیا, جو اس منزل پر بچ گیا اس کے لیے آگے کی منزلیں بھی آسان ہیں, جو اس منزل میں فیل ہو گیا, جو یہ اسٹیپ پار نہیں کر پایا اس کے لیے آگے کے اسٹیپ بھی بہت مشکل ہیں. قبر کے اندر کیا ہوتا ہے
آئیے ذرا ایک دو حدیثیں اس کے اوپر بھی دیکھ لیتے ہیں. بخاری اور مسلم کی روایت ہے, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کو روایت کر رہے ہیں, کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اذا وضع العبد فی قبره, جب بندہ قبر کے اندر دفن کر دیا جاتا ہے تو ولیا, اور اس کو دفن کرنے کے بعد اس کے رشتہ دار مٹی دے کر ہاتھ جھاڑ کر کے چلے جاتے ہیں, اس کے گھر والے چلے جاتے ہیں, تو اس کے پاس دو فرشتے آتے ہیں, اور اللہ کے نبی یہ بھی فرماتے ہیں, حتی انہ لیسمع خفق نعالہم, جیسے ہی وہ دفن کر کے جانے لگتے ہیں تو وہ ان کے جوتوں کی آواز کو بھی سنتا ہے, یعنی فوراً اس کے اندر شعور ڈال دیا جاتا ہے, فوراً اس کے اندر سننے اور سمجھنے کی صلاحیت ڈال دی جاتی ہے, وہ دفن کرنے والوں کے جوتوں کی آواز کو بھی سنتا ہے. دو فرشتے آتے ہیں جن کا نام حدیث کے اندر منکر اور نکیر بتایا گیا ہے. منکر اور نکیر آتے ہیں اور اس کو بٹھاتے ہیں قبر کے اندر, لیٹا تھا بٹھاتے ہیں, اور اس سے تین سوال کرتے ہیں, من ربو کا, تیرا رب کون ہے, ماں دینوں کا, تیرا دین کیا ہے, من نبیوں کا, تیرے نبی کون ہے. یہ تین سوال اس سے کیا جاتا ہے. مسلمان ہوتا ہے, موحد ہوتا ہے, ایمان والا ہوتا ہے, جواب دیتا ہے, ربی اللہ, میرا رب اللہ ہے, دینی الاسلام, میرا دین اسلام ہے, میرے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں. پھر فرشتے, وہ دونوں فرشتے اس سے کہتے ہیں, اے اللہ کے بندے, تو تو کامیاب ہو گیا, تو نے تو اپنے سوالوں کے صحیح جواب دے دیے. پھر اس کو جہنم کی ایک جھلک دکھائی جاتی ہے اور فرشتہ اسے کہتا ہے, دیکھو یہ جہنم کی ایک جھلک ہے, تم نے اگر غلط جواب دیا ہوتا تو تمہیں جہنم میں ڈالا جاتا. لیکن پھر اس کو جنت کا ایک سین دکھایا جاتا ہے, جنت کا ایک منظر دکھایا جاتا ہے, اور اسے کہا جاتا ہے کہ دیکھو اب تمہیں جہنم کی جگہ جنت میں ڈالا جائے گا. اچھا, ایک سوال پیدا ہوا, ابھی تو حساب و کتاب نہیں ہوا, ابھی تو قیامت نہیں ہوئی, تو یہ قبر کے اندر جنت اور جہنم کیسے دکھایا جا سکتا ہے؟ یہ تو انصاف کے خلاف بات ہے. ابھی جب عدالت نہیں لگی, ابھی مقدمہ نہیں ہوا, ابھی مجرم کٹگھرے میں نہیں آیا, تو ابھی سے اس کو کس بات کی سزا دی جا رہی ہے اور کون سا انعام دیا جا رہا ہے؟ یہ ایک عقلی سوال پیدا ہوتا ہے, ایک لاجیکل سوال پیدا ہوتا ہے. اس کا جواب یہ ہے کہ مجرم کے اوپر کیس چلنے کے پہلے بھی جب پتا ہوتا ہے کہ یہ مجرم ہے تو پولیس اس کو گرفتار کرتی ہے, لاک اپ میں رکھتی ہے, اس کا ٹرائل کرتی ہے, اس سے سوالات کرتی ہے, کرتی ہے نہیں کرتی ہے. اور اگر کوئی بے قصور ہے تو جو ایماندار پولیس ہوتی ہے بے قصور کو نہیں پکڑتی ہے, لیکن جو واقعی میں مجرم ہے, کرمنل ہے, تو کیس چلنے کے پہلے بھی پولیس کی لاک اپ میں اس کو رکھا جاتا ہے, اس کو ٹارچر کیا جاتا ہے تاکہ وہ اپنے جرائم کا, اپنے اپرادھ کا, اپنے کرائم کا اقرار کرے. تو ابھی قیامت قائم نہیں ہوئی ہے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم میں موجود ہے, یہ اس انسان کا عقیدہ کیسا تھا, زندگی اس نے کیسی گزاری تھی, اس کا عمل کیسا تھا, اس کے اعتبار سے قبر کے اندر اس کے ساتھ معاملہ کیا جائے گا. اس کے بعد اللہ کے نبی فرماتے ہیں, فرشتہ اس سے سوال کرتا ہے, اے اللہ کے بندے, تو نے یہ جواب صحیح صحیح کیسے دے دیا, تجھے کیسے پتا چلا کہ میرا رب اللہ ہے, میرا دین اسلام ہے, میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. تو بندہ کہتا ہے, قرات کتاب اللہ, میں نے قرآن پڑھا تھا, میں نے حدیث پڑھی تھی, میں نے شریعت کا علم حاصل کیا تھا, مجھے پتا تھا میرا رب کون ہے, مجھے پتا تھا میرا دین کیا ہے, مجھے پتا تھا اسلام کیا ہے. آج فیس بک کے اوپر سلمان خان کا ایک ویڈیو کسی نے ڈالا, سلمان خان کھڑے ہو کر کے گڑپتی جی کی پوجا کر رہے ہیں, آرتی کر رہے ہیں, اور
فیس بک پر وہ ویڈیو موجود ہے اور ویڈیو پوسٹ کرنے والا کہہ رہا ہے دیکھو سلمان خان کتنا اچھا انسان ہے، وہ دوسرے دھرم کی کتنی عزت کرتا ہے، مسلمان ہونے کے باوجود وہ گڑپتی کی پوجا کر رہا ہے۔ اور افسوس صرف سلمان خان پر نہیں ہے، میں نے جب کمنٹ دیکھا، کمنٹ کرنے والوں میں اگر 10 مسلمان ہیں تو 10 مسلمان میں سے 3 مسلمانوں نے کہا کہ سلمان خان کا یہ کام غلط ہے، لیکن 7 مسلمانوں نے کہا ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ سلمان خان کتنا بہترین انسان ہے۔ ایک مسلمان کسی مورت کے آگے آرتی کر رہا ہے، پوجا کر رہا ہے، اس کو پتا نہیں توحید کا مطلب، اس کو پتا نہیں ایمان کا مطلب، اس کو اپنے رب کی توحید نہیں معلوم، وہ قبر میں کیا جواب دے گا؟ کون بنے گا کروڑ پتی کے اندر؟ اندور کا ایک مسلمان نوجوان عاصم چودھری نام کا پہنچتا ہے، جو بہت پڑھا لکھا ہے، بینک کے اندر مینیجر ہے، اس سے ایک آسان سا سوال کون بنے گا کروڑ پتی کے اندر کیا جاتا ہے کہ عاصم صاحب یہ بتائیے، ہم آپ کو 4 آپشن دے رہے ہیں، ان چاروں میں کون اللہ تعالی کا پیغمبر نہیں، اللہ کا نبی نہیں، آپ بتا دیجئے۔ 4 آپشن دیے گئے، آدم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور حضرت جبرائیل۔ آسان سا سوال ہے، ذرا سی بھی اگر اسلام کی نالج ہوتی تو ایک معمولی سا بچہ بھی جواب دے سکتا ہے، مگر 25 سال کا ایک نوجوان، ایک پڑھا لکھا نوجوان، ایک ویل ایجوکیٹڈ نوجوان اس آسان سوال کا جواب نہیں دے پایا۔ اس نے کہا کون بنے گا کروڑ پتی کے اس شو کے اندر، اس نے کہا مجھے اس سوال کا جواب نہیں آتا ہے، سوال کو بدل دیا جائے۔ یہ آج ایک مسلمان کے علم کا حال ہے، اسے بینک کے بارے میں پوری جانکاری ہے، وہ ایم بی اے بھی کر رہا ہے، وہ انجینئر بھی بن رہا ہے، وہ ڈاکٹر بھی بن رہا ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، اسلام آپ کو منع نہیں کرتا، آپ ہائر ایجوکیشن حاصل کریں، آپ انجینئر بنیں، آپ ڈاکٹر بنیں، آپ آئی ایس آفیسر بنیں، آپ پولیس آفیسر بنیں، لیکن اپنے رب کو تو پہچانیں، اپنے نبی کو تو پہچانیں، اپنے دین کو پہچانیں، کم سے کم قبر کے سوالوں کا جواب تو دے سکیں۔ نہیں جواب دے پایا، توحید کا مطلب نہیں معلوم۔ ابھی ہمارے ڈاکٹر امتیاز صاحب آئے ہیں شوراپور کے، انہوں نے بیجاپور کا کوئی واقعہ بیان کیا کہ مسجد کا افتتاح ہو رہا ہے لچھمی کی پوجا کے ذریعے۔ اور ایک بات میں اور بتا دیتا ہوں، کوئی اس کا یہ مطلب نہ سمجھے کہ ہم دوسرے مذہب والوں کو برا کہتے ہیں، ہندو مذہب پر جو لوگ عمل کرتے ہیں، جو لوگ ہندو مذہب کو مانتے ہیں، ہم انہیں اپنا بھائی مانتے ہیں، انسانی رشتے کے اعتبار سے ہمارے بھائی ہیں، ہم ان کے مذہب کو برا بھلا نہیں کہتے ہیں، لیکن کسی کے مذہب کی عزت کرنا اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اپنے دین اور ایمان سے سمجھوتا کریں۔ ہماری شریعت نے ہم کو یہ نہیں سکھایا ہے، ہم ہندوؤں کے ساتھ ملیں بیٹھیں، ان کے ساتھ تعلقات رکھیں، ان کے ساتھ انسانیت کا سلوک کریں، اچھا سلوک کریں، ان کی خوشی اور غم میں شامل ہوں، مگر اس کا قطعاً یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم مسجد کا افتتاح لچھمی کی پوجا سے کروائیں، اس کا یہ بالکل مطلب نہیں ہے کہ ہم گنپتی جی کی پوجا کریں۔ ہندو اپنے مذہب پر عمل کرے، ہم اس سے یہ نہیں کہتے تم نماز پڑھو، ہم اس کو اسلام کی دعوت دیں گے، اسلام قبول کر لو، اسلام کے اندر آ جاؤ، ٹھیک ہے نماز پڑھو۔ ایک ہندو اپنے مذہب پر عمل کر کے اچھا ہندو رہ سکتا ہے، تو ایک مسلمان بھی اپنے مذہب پر عمل کر کے ایک اچھا مسلمان رہ سکتا ہے۔ ایک اچھا مسلمان بننے کے لیے ہندو مذہب یا دوسرے مذہب کا کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میرے بھائیو، یہ بات آپ کے دماغ میں اچھی طریقے سے بیٹھ جانی چاہیے۔ تو علم نہیں ہے، قرآن نہیں پڑھتے، حدیث نہیں پڑھتے، شریعت کا علم حاصل نہیں کرتے، تقریر ہوتی ہے، علماء کے بیان ہوتے ہیں، لوگ بیانوں میں اور علماء کے تقریروں میں شامل نہیں ہوتے، دین کے بارے میں زیرو ہیں، زیرو۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں جب قبر میں سوال کیا جائے گا تیرا رب کون ہے، تو جس نے شریعت کا علم حاصل نہیں کیا ہے، جس کا ایمان صحیح نہیں ہے، جس کا عمل صحیح نہیں ہے، جس کے پاس توحید نہیں ہے، وہ کہے گا ہا ہا لا ادری، ہائے ہائے میں نہیں جانتا، مجھے نہیں معلوم۔ سوال کیا جائے گا تیرے نبی کون ہے، ہا ہا لا ادری،
ہائے ہائے میں نہیں جانتا، سوال کیا جائے گا تیرا دین کیا ہے، ہا ہا لادری میں نہیں جانتا۔ اور ایک روایت میں یہ الفاظ ہیں، کن تو اقولو ما یقول الناس، مجھے کچھ نہیں پتا میں تو وہی کہتا تھا جو لوگ کہتے تھے۔ ابھی شوراپور سے آ رہا ہوں، ایک نوجوان لڑکا ملا، کہنے لگا مولوی صاحب عاشورہ کی نماز پڑھتے ہیں کیا؟ میں نے کہا عاشورہ کی نماز، یہ کون سی نماز ہے؟ بولے ہمارے یہاں مسجد میں بڑے بڑے پوسٹر لگے ہوئے ہیں، 10 رکعت نماز پڑھی جائے گی اور ہر رکعت میں 15 بار قل و اللہ وحد پڑھا جائے گا اور 10 بار درود شریف پڑھا جائے گا اور 10 رکعت نماز پڑھ کر کے اس کا ثواب حضرت حسین کو بخشا جائے گا۔ مسجد میں پوسٹر لگا ہے، لوگ پڑھ رہے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں کہ یہ کون سی نماز ہے۔ جس حسین کے نام پر یہ نماز پڑھی جا رہی ہے اس حسین کو تو پتا بھی نہیں اس نماز کے بارے میں۔ حسین کے نانا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین میں ایسی کوئی نماز نہیں ہے، مگر لوگ کر رہے ہیں، تو قبر میں کیا کہے گا؟ میں تو وہی کرتا تھا جو لوگ کرتے تھے۔ لوگ تازیہ اٹھاتے تھے، میں تازیہ اٹھاتا تھا۔ لوگ ماتم کرتے تھے، میں ماتم کرتا تھا۔ لوگ تاویز پہنتے تھے، میں تاویز پہنتا تھا۔ لوگ مزاروں اور درگاہوں پہ سر جھکاتے تھے، میں مزاروں اور درگاہوں پہ سر جھکاتا تھا۔ قرآن میں ہے کہ نہیں، حدیث میں ہے کہ نہیں، رب نے کہا ہے کہ نہیں، نبی نے کہا ہے کہ نہیں، اس سے کوئی مطلب نہیں ہے، میں تو وہی کرتا تھا جو لوگ کرتے تھے۔ اللہ، اچھا وہ عاشورہ کی 10 رکعت نماز پڑھ کے آیا، میں نے پوچھا روزہ ہو تم؟ بولا نہیں روزہ تو نہیں ہے۔ جو کام نبی نے کرنے کا حکم دیا، ہمارے یہاں محرم کی 10 تاریخ کو حضرت حسین کے نام پہ کھچڑا بناتے ہیں، یو پی کے اندر، بنارس کے اندر۔ کھچڑا جانتے ہیں آپ لوگ؟ کھچڑا پتہ نہیں آپ کے یہاں ہوتا ہے کہ نہیں، وہ گوشت کو اور چاول کو اور دال وغیرہ کو ملا کر کے ایک ڈش بنتی ہے، جیسے آپ کے یہاں حریس بنتا ہے یا دلیم بنتا ہے، ویسے ہمارے یہاں کھچڑا ہوتا ہے۔ تو محرم کی 10 تاریخ کو بڑے دھوم دھام سے کھچڑا بنتا ہے اور لوگ کھاتے ہیں۔ جس دن حسین کے نانا نے روزہ رکھنے کا حکم دیا، جس دن حضرت حسین خود روزہ تھے، حسین کے نام پہ آج کھچڑے کھائے جا رہے ہیں، حریس کھائے جا رہے ہیں، دعوتیں ہو رہی ہیں۔ اللہ، کن تو اقول ما یقول الناس، قبر کے اندر کہے گا آدمی میرے پاس شریعت کا علم نہیں، میں نے قرآن نہیں پڑھا، میں نے حدیث نہیں پڑھی، میں تو وہ کرتا تھا جو لوگ کرتے تھے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں، فَيُزْرَبُ بِمِطْرَقَةٍ مِّنْ حَدِيدٍ، ایک لوہے کی ہتوڑی سے اس کے سر پر مارا جائے گا۔ کہاں مارا جائے گا؟ ضربتن بین اذنی، دونوں کانوں کے بیچ میں، یعنی سر کے اوپر بھیجے کے پاس، دماغ کے نیچے، سر کے اوپر گدی کے پاس اس ہتوڑے سے مارا جائے گا۔ فَيَسِيحُ سَيْحَتًا، اور اتنی زور سے مارا جائے گا کہ وہ چلائے گا، لیکن اس کے چلانے کی آواز انسان اور جنات کو سنائی نہیں دے گی۔ جانور تو سنیں گے، پرندے تو سنیں گے، مگر انسان اور جنات کو اس کی آواز سنائی نہیں دے گی۔ فَيَسْمَعُهَا مَنْ يَلِيهَا إِلَّا السَّقَلَيْنِ، انسان اور جنات کو چھوڑ کے ساری مخلوقات کو اس عذاب قبر کی آواز سنائی دے گی۔ اللہ اکبر، وہ عذاب ہوگا میرے بھائی۔ ہمارا ایمان اگر صحیح ہے، ہمارا عمل اگر صحیح ہے، تو اللہ کے رسول کہتے ہیں، کہا جائے گا البسوہ من لباس الجنہ، اس کا کفن کا کپڑا، ایک دنیا سے ایک معمولی سا کفن پہن کر کے آیا تھا، اس کو جنت کا لباس پہنایا جائے۔ اس کو مٹی کے بستر پہ دنیا میں ہم لٹاتے ہیں، لیکن اگر اس کا ایمان صحیح، عمل صحیح ہے، تو کہا جائے گا افرشوہ من فراش الجنہ، اس کو جنت کا بستر اس کے لیے لایا جائے۔ اللہ اکبر، جنت کا بستر لایا جائے گا، جنت کی کھڑکی کھولی جائے گی، جنت کی ہوائیں آئیں گی، جنت کا لباس اس کو قبر میں پہنایا جائے گا۔ اور اگر ایمان نہیں ہے، توحید نہیں ہے، عقیدہ صحیح نہیں ہے، عمل صحیح نہیں ہے، تو کہا جائے گا افرشوہ من فراش النار، جہنم کی آگ کا بستر لگا دیا جائے۔ البسوہ من لباس النار، جہنم کا کپڑا اس کو پہنایا جائے۔ وافتحوا له بابا من النار، جہنم کا دروازہ اس کے لیے کھول دیا جائے، جہنم کی گرم گرم ہوائیں اس کو محسوس ہونی چاہیے۔
اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. وقت زیادہ ہو رہا ہے, یہ قبر کے تعلق سے چند باتیں تھیں. اب اپنے ٹاپک کے دوسرے پہلو کی طرف ہم آگے بڑھتے ہیں. قبر کے بعد اب نمبر آتا ہے حشر کا. قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے حضرت اسرافیل علیہ السلام سور پھونکیں گے, اور تین بار سور پھونکیں گے. پہلی بار جب سور پھونکیں گے تو ساری دنیا کے لوگ گھبرا جائیں گے. وَيَوْمَ يُنفَقُ فِي السُّورِ فَفَزِيَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهِ. جب پہلی بار حضرت اسرافیل علیہ السلام سور پھونکیں گے تو ساری دنیا کے لوگ گھبرا جائیں گے, ساری دنیا کے لوگ پریشان ہو جائیں گے. اِلَّا مَن شَاءَ اللَّهِ, مگر اللہ کے جو نیک بندے ہوں گے, جو مومن بندے ہوں گے, ان کے دل کو اللہ تعالیٰ سکون سے رکھے گا, باقی سارے لوگ پریشان ہو جائیں گے. پھر اسرافیل علیہ السلام دوسری بار سور پھونکیں گے. وَنُفِقَ فِي السُّورِ فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ, تو سارے لوگ مر جائیں گے, سب کو موت آ جائے گی. إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهِ, سوائے اس کے جس کو اللہ چاہے. اللہ کے چند فرشتوں کو چھوڑ کر کے, حضرت جبرائیل کو چھوڑ کر کے, حضرت میکائیل کو چھوڑ کر کے, اور بعض روایات کے مطابق عرش الہی کو جو فرشتے اٹھائے ہوئے ہیں ان فرشتوں کو چھوڑ کر کے سارے فرشتوں کو بھی موت آ جائے گی, سارے انسانوں کو موت آ جائے گی. اس کے بعد حضرت اسرافیل تیسری بار سور پھونکیں گے. ثم نفق فیہ اخرى, جب تیسری بار سور پھونکا جائے گا, فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ, تو سارے لوگ زندہ ہو کر کے کھڑے ہو جائیں گے, اور سب کے سب میدان محشر کی طرف بڑھیں گے. یہ دن ہوگا جس دن کو ہم قیامت کا دن کہتے ہیں, یہ دن ہوگا جس دن کو ہم حشر کا دن کہتے ہیں, قیامت کا دن کہتے ہیں. یہ دن کیسا ہوگا, اس دن کی ہولناکی کیا ہوگی, اس دن کی شدت کیا ہوگی؟ آؤ ذرا سورہ حج کی پہلی آیت دیکھو. یا ایہا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم, اے لوگو اپنے رب سے ڈرو, قیامت کا زلزلہ بڑا خطرناک ہوگا. یوم ترونہا تذہل کل مرضیۃ عما ارضعت, قیامت کے دن دودھ پلانے والی ماں بھی اپنے بچے سے غافل ہو جائے گی. ماں کو اپنے بچے سے جتنا پیار ہوتا ہے دنیا میں کسی کو نہیں ہوتا, اور بچہ اگر دودھ پیتا بچہ ہو تو بچہ ماں کے بغیر نہیں رہ سکتا, ماں بچے کے بغیر نہیں رہ سکتا. لیکن اللہ کہہ رہا ہے قیامت کے دن ایسا ہوگا, نفسی نفسی کا عالم ہوگا, دودھ پیتے بچے کو چھوڑ کے بھاگے گی ماں. وَتَزَوْ كُلُّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَهَا, اور ڈر کا یہ عالم ہوگا, خوف کا یہ عالم ہوگا کہ حمل والی عورتوں کے حمل ساقط ہو جائیں گے, پریگننٹ عورتوں کی پریگننسی ختم ہو جائے گی, مس کیریج ہو جائے گی, برباد ہو جائے گی. وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى, اور تم دیکھو گے کہ ایسا لگ رہا ہوگا کہ لوگ نشے کے عالم میں ہیں, لوگوں کے چہروں پر ہوائیاں اڑ رہی ہوں گی, لوگوں کے چہرے سے لگ رہا ہوگا کہ لوگ نشہ کر کے آئے ہیں. وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وَلَٰكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيدٌ, لوگ نشے کے عالم میں نہیں ہوں گے بلکہ اللہ کا عذاب بڑا دردناک ہوگا. وہ قیامت کا دن ہوگا. قرآن کریم کی تین سورتیں ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے قیامت کے دن کا ویڈیو پیش کیا ہے, قیامت کے دن کا منظر پیش کیا ہے. سورہ انفطار, سورہ تکویر اور سورہ انشقاق. کبھی موقع ملے, فرصت ملے تو قرآن کی ان تینوں سورتوں کو ذرا غور سے پڑھ لیجیے گا. اللہ نے نقشہ کھینچا ہے قیامت کے دن کیا ہوگا. اذا الشمس کورت, قیامت کے دن یہ سورج لپیٹ دیا جائے گا. وہ اذا النجوم انقدرت, یہ بڑے بڑے ستارے ان کی روشنی کی چھین لی جائے گی. وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ, یہ بڑے بڑے پہاڑ یہ روئی کی طرح چلا دیے جائیں گے. وَإِذَا الْعِشَارُ اُطِّلَتْ, اور دس دس ماہ کی گابھن اونٹنی کو اس کا مالک چھوڑ کر کے بھاگے گا, اپنا خزانہ, اپنی دولت, اپنی پراپرٹی لوگ چھوڑ کر کے بھاگ جائیں گے. وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ, اور
جنگلی جانور سب اکٹھا ہو جائیں گے، شیر اور بکری ایک گھاٹ پر اکٹھا ہو جائیں گے، شیر بکری سے، بکری شیر سے نہیں ڈرے گی، شیر بکری کو نہیں کھائے گا۔ وہی زل بہار و سجرت، اور بڑے بڑے دریاؤں کے پانی کو کھولا دیا جائے گا۔ وہی زن نفوس زوجت، اور لوگوں کے جوڑے بنا دیے جائیں گے، ایمان والے الگ ہو جائیں گے، منافق لوگ الگ ہو جائیں گے، مشرک لوگ الگ ہو جائیں گے، لوگوں کے جوڑے بنا دیے جائیں گے۔ وہی زل بہار و سجرت، وہی زن نفوس زوجت، وہی زل موعودت سئلت، اور جس لڑکی کو اس کے ماں باپ نے زندہ زمین میں گاڑا تھا، اس لڑکی کو زندہ کیا جائے گا، اور اس لڑکی سے پوچھا جائے گا، بی ای ذنب قتلت، تیرے ماں باپ نے کس اپرادھ میں، کس جرم میں تجھے مارا تھا۔ یہ اللہ نے نقشہ کھینچا ہے قیامت کے دن۔ اور آگے بڑھیے، یہ سورج 9,30,00,000 میل کی دوری پر ہے، اور ہم سے اس کی گرمی برداشت نہیں ہوتی، ہم اے سی میں رہتے ہیں، گرمی کے موسم میں ٹھنڈا پانی پیتے ہیں، پسینہ ہمارے بدن میں ہونے لگتا ہے۔ اللہ کے پیارے حبیب فرماتے ہیں، تدن الشمس یوم القیامت کمقدار میل، قیامت کے دن یہ سورج 1 میل کی دوری پر ہوگا۔ 1 میل، آج 9,30,00,000 میل دور ہے، قیامت کے دن 1 میل کی دوری پر ہوگا پسینہ۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کوئی کمر تک، کوئی گھٹنے تک، کوئی ٹکنے تک، کوئی پورا کا پورا پسینے میں ڈوبا ہوگا، گرمی کا یہ عالم ہوگا۔ اور آگے بڑھیے، بدن پہ کپڑا نہیں ہوگا، سارے لوگ ننگے ہوں گے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں، بخاری کی روایت ہے، یحشر الناس یوم القیامت حفاتا عراتا غرلا، قیامت کے دن جب لوگوں کو میدان محشر میں لایا جائے گا، سارے کے سارے لوگ ننگے ہوں گے، اور ان کے بدن پر کوئی کپڑا نہیں ہوگا، اور بغیر ختنہ کے آئیں گے۔ مسلمان کے گھر میں لڑکا پیدا ہوتا ہے تو اس کا ختنہ کیا جاتا ہے، لیکن کل قیامت کے دن بغیر ختنہ کے کر دیے جائیں گے، نہ سر کے اوپر ٹوپی ہوگی، نہ پیر میں چپل ہوگی، نہ بدن پر کپڑا ہوگا۔ اما عائشہ نے پوچھا، یا رسول اللہ، جب سارے کے سارے لوگ ننگے ہوں گے تو مرد بھی ہوں گے، عورتیں بھی ہوں گی، ینظر بعضہم بعضا، مرد عورتوں کو دیکھیں گے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا، الامر اشد من ان یهمهم ذاك، اے عائشہ کہاں کی بات کرتی ہو، وہ تو نفسی نفسی کا عالم ہوگا، وہاں مرد کو اتنی فرصت کہاں ہے کہ عورت کو دیکھے، عورت کے پاس اتنا ہوش کہاں ہے کہ مرد کو دیکھے، وہاں کوئی کسی کو دیکھنے والا نہیں ہوگا۔ اس کے بعد اہل ایمان کو کپڑا پہنایا جائے گا، اور سب سے پہلے جس کو کپڑا پہنایا جائے گا، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابراہیم خلیل اللہ کو کپڑا پہنایا جائے گا۔ سارے لوگ ننگے ہوں گے، کوئی کسی کا پرسان حال نہیں ہوگا، دنیا میں ہم پریشانی میں ہوتے ہیں، ہمارا بھائی ہمیں بچانے کی کوشش کرتا ہے، ہمارا باپ ہمیں بچانے کی کوشش کرتا ہے، ہماری اولاد ہمیں بچانے کی کوشش کرتی ہے، قیامت کے دن کوئی کسی کو نہیں بچائے گا۔ یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابی و صاحبتہ و بنی، قیامت کے دن آدمی اپنے باپ کو دیکھ کر بھاگے گا، اپنی ماں کو دیکھ کر بھاگے گا، اپنے بھائی کو دیکھ کر بھاگے گا، اپنی اولاد کو دیکھ کر بھاگے گا۔ لکل امرئ منہم یومئذ شان یغنی، قیامت کے دن تو انسان کو اپنی فکر ہوگی، اور اتنا ہی نہیں، حالات تو یہ ہوں گے کہ آدمی یہ تمنا کرے گا کہ میرے باپ کو پکڑ لیا جائے، مجھے چھوڑ دیا جائے، میری ماں کو پکڑ لیا جائے، مجھے چھوڑ دیا جائے۔ یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنی وصاحبته اخی وفصیلته التی توہی ومن فی الارض جمیعا ثم ینجی، آدمی تمنا کرے گا، اے اللہ میرے بیٹے کو لے لے مجھے چھوڑ دے، میری بیوی کو لے لے مجھے چھوڑ دے، میرے پورے خاندان کو لے لے مجھے چھوڑ دے۔ نفسی نفسی کا عالم ہو۔ اس دن ہماری زندگی بھر کی کتاب ہمارے سامنے رکھی جائے گی۔ وَوُزِيَ الْكِتَابُ فَتَرَ الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ، ساری زندگی ہم نے جو گناہ کے کام کیے ہیں، جو غلط کام کیے ہیں،
ان سارے کاموں کی ایک فائل بن جائے گی، ایک ڈائری بن جائے گی، ایک رجسٹر بن جائے گا، ایک نام اعمال بن جائے گا. وَوُضِعَ الْكِتَابُ، ہماری زندگی کی کتاب ہمارے سامنے رکھی جائے گی. فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ، تو جو مجرم لوگ ہوں گے، جو اللہ کے نافرمان ہوں گے، وہ ڈرے ہوئے ہوں گے، وہ سہمے ہوئے ہوں گے، اور وہ کہیں گے وَيَقُولُونَ، اور وہ کہیں گے یا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ، ہائے ہماری بربادی، یہ کیسی کتاب ہے، یہ کیسی ڈائری ہے، یہ کیسا رجسٹر ہے. لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرہ، ہم نے دنیا میں چھوٹا سے چھوٹا عمل کیا تھا وہ بھی اس کے اندر ریکارڈ ہے، ہم نے کوئی بڑا کام کیا تھا وہ بھی اس کے اندر لکھا ہوا ہے. ہم نے رات کو کمرہ بند کر کے، لائٹ آف کر کے، اکیلے میں اپنے بیڈ روم میں بیٹھ کر کے جو غلط کام کیا تھا وہ بھی اس کے اندر ریکارڈ ہے. سب کچھ ریکارڈ ہوگا، وہ قیامت کا دن ہوگا، اور قیامت کے دن اللہ کی طرف سے پکارنے والا پکارے گا، اور لوگ اس کے پیچھے پیچھے میدان محشر میں اکٹھا ہوں گے. یومئذ یتبعون الداعی لا عوج له، پکارنے والے کے پیچھے پیچھے لوگ بڑھیں گے، نہ کوئی دائیں جائے گا نہ بائیں جائے گا، ہانکنے والا جدھر لے کے جا رہا ہے سب لوگ ادھر جائیں گے. وَخَشَعَتِ الْأَصْوَاتُ لِلرَّحْمَنِ، اور رحمان کے سامنے کسی کی مجال نہیں ہوگی کہ بات کرے، کوئی بات نہیں کرے گا. فَلَا تَسْمَعُ إِلَّا هَمْسًا، لوگ آپس میں خسر پسر کریں گے، لوگ آپس میں سرگوشی کریں گے، لیکن اللہ کی بارگاہ میں کوئی بولنے کے لیے تیار نہیں ہوگا. پھر حساب و کتاب ہوگا، پھر نام اعمال رکھا جائے گا، ہماری زندگی بھر کے کرتوت رکھے جائیں گے. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ، اگر ہمارا نام اعمال ہمارے داہنے ہاتھ میں دے دیا جائے گا. اچھا، دنیا میں اسکول میں بچہ پڑھتا ہے تو اسکول میں اس کو رزلٹ دیا جاتا ہے، اس کو مارک شیٹ دی جاتی ہے. قیامت کے دن مارک شیٹ نہیں دی جائے گی، ہماری کتاب ہمیں دے دی جائے گی، ہماری آنسر بک ہمیں دے دی جائے گی، لو دیکھو تم نے کیا کیا تھا. اور قیامت کے دن فیل اور پاس ہونے کی نشانی کیا ہوگی؟ جو پاس ہوگا اس کا نام اعمال رائٹ ہینڈ میں، اور جو فیل ہوگا اس کا نام اعمال لیفٹ ہینڈ میں دیا جائے گا. داہنے ہاتھ میں نام اعمال دیا جائے گا، انسان کہے گا ہا امقرؤ کتابیا، اے لوگو یہ میری کتاب پڑھ لو. انی ظننت انی ملاقن حسابیا، مجھے یقین تھا مجھے میرا حساب ملے گا. فہو فی عیشت راضیا، ایسا انسان ہے شو آرام کی زندگی گزارے گا. فی جنت عالیا، اونچی اونچی جنت میں اونچے اونچے باغات اس کو ملیں گے، اونچے اونچے محل اس کو ملیں گے. قطوفہا دانیہ، ہر طریقے کا پھل اور ہر طریقے کی کھانے کی چیزیں اس کو دی جائیں گی. اللہ فرمائے گا کلوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ، میرے بندو تم نے دنیا میں ہمیں راضی کیا تھا، آج تم کھاؤ اور پیو اور موج کرو. اور جو فیل ہو جائے گا، وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ، جس کا نام اعمال اس کے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا، وہ کیا کہے گا؟ یا لیتنی لم اوت کتابیہ ولم ادری ما حسابیہ یا لیتہا کانت القاضیہ، کہے گا اے کاش آج کا دن نہ دیکھنا پڑتا، کاش میری کتاب مجھے نہ دی گئی ہوتی. یا لیتہا کانت القاضیہ، کاش دنیا میں جو موت آئی تھی اسی موت پر میرا کام تمام ہو گیا ہوتا. ما اغنا عنی مالیا، میرا مال میرے کوئی کام نہیں آیا. حلق عنی سلطانیا، میری سلطنت، میرے بادشاہت، میرا پاور، میرا روب، میرا دبدبہ، میرا اسٹیٹس کوئی کام نہیں آیا. خذوہ فغلوہ ثم الجحیم صلوہ ثم فی سلسلۃ ذرعہا سبعون ذراعا فاسلکوہ، اللہ فرشتوں سے کہے گا اس کو پکڑ کے جہنم میں ڈال دو، اس کو 70 گز لمبی زنجیروں میں جکڑ دو. یہ اللہ پر ایمان نہیں رکھتا تھا، یہ ایمان پر نہیں تھا، یہ توحید پر نہیں تھا، یہ اسلام اور شریعت کو نہیں سمجھتا تھا، یہ بدعمل تھا، یہ مجرم تھا، یہ ہمارا گنہ گار تھا، یہ ہمارا نافرمان تھا. اس کو پکڑ کے جہنم میں لے کر کے جاؤ. یہ جہنم کا دن ہوگا، یہ قیامت کا دن ہوگا میرے بھائی، یہ حشر کا دن ہوگا.
بڑی تفصیلات ہیں حشر کے دن، یہ الگ ایک مستقل ایک ٹاپک ہے کہ قیامت کے دن کون کون سی سختیاں اور کون کون سی پریشانیاں ہم کو دیکھنی پڑے گی۔ وقت زیادہ ہو رہا ہے، آپ بھی روزے سے ہیں، میں بھی روزے سے ہوں، بہت زیادہ دیر تک آپ کے سامنے مخاطب ہونا اور گفتگو کرنا مجھے مناسب نہیں معلوم ہوتا۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم دنیا میں جس طریقے سے اپنی دنیا کے لیے ہم فکر کرتے ہیں، اپنے بچوں کے فیوچر کے لیے فکر کرتے ہیں، اپنی نوکری کے لیے پرواہ کرتے ہیں، اپنے کاروبار کے لیے فکر کرتے ہیں، ایسے ہی ہم قبر کے اندر، قبر کے اندر ہمارا کیا حال ہوگا، ہم اس کی بھی فکر کریں، اس کی تیاری کریں۔ ہم اللہ کے پیارے نبی ایک جنازے میں گئے، ابو داؤد اور ابن ماجہ کی صحیح روایتیں، جنازے میں شرکت کرنے کے لیے اللہ کے نبی گئے ہیں اور جنازے کو قبر میں اتارا جا رہا ہے اور اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہیں قبر کے پاس کنارے بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کے آس پاس آپ کے صحابہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں۔ اچانک اللہ کے نبی رونے لگتے ہیں، آپ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے ہیں، آپ رونے لگتے ہیں، زارو قطار آپ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے ہیں۔ اللہ کے نبی اپنے صحابہ سے کہتے ہیں، یا اخوانی لمثل ھذا فاعدوا، اے میرے صحابہ اس قبر کی زندگی کی تیاری کرو، یہاں تم سب کو آنا ہے، اس کی تیاری کرو، اس دن کی تیاری کرو۔ لمثل ھذا فاعدوا، یا اخوانی میرے صحابہ میرے بھائیو، اس قبر میں تم کو بھی آنا ہے، تم اس کی تیاری کرو۔ آئیے ہم اللہ سے دعا کریں، اللہ ہم کو قبر کی زندگی کی فکر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ ہمیں قبر کی عذاب سے اور قبر کی سختیوں سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اللہ قیامت کے دن کی سختیوں سے ہماری حفاظت فرمائے۔ رب العالمین ہمیں قیامت کے دن ان خوش نصیب بندوں میں شامل کر دے جن کا نام اعمال ان کے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا۔ رب العالمین ہمارے ان بھائیوں کو جو توحید کا مطلب نہیں جانتے، توحید کے نام پر شرک کر رہے ہیں، جو محبت رسول کے نام پر رسول کی محبت میں غلو کر رہے ہیں، جو اہل بیت کی محبت کے نام پر اہل بیت کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں، اللہ ہمارے ان بھائیوں کو صحیح سمجھ عطا فرمائے، اللہ ہمارے جان و مال کی، ہمارے عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے، اللہ ہماری مسجدوں کی حفاظت فرمائے، اللہ ہمارے علماء کی حفاظت فرمائے، اللہ ہمارے مدرسوں کی حفاظت فرمائے، اللہ ہمیں اتحاد و اتفاق کے ساتھ دنیا میں زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ مسلمانوں کی تمام جماعتوں اور مسلکوں کو آپس کے اختلافات کو ختم کر کے ایک ملت اور ایک امت کی حیثیت سے زندگی گزارنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں اپنے نبی کے طریقے پر زندگی کی آخری سانس تک چلنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ جو باتیں بیان کی گئیں اللہ کہنے والے کو، سننے والوں کو، سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ جو ہماری مائیں بہنیں آج کے پروگرام میں آئی ہیں، اللہ ان کو بھی اسلامی طریقے سے زندگی گزارنے کی توفیق دے، اللہ ان کو بھی دین کا علم حاصل کرنے کی توفیق دے۔ اللہ ہمارے نوجوانوں کی حفاظت فرمائے، اللہ ہمارے نوجوانوں کو اپنی جوانی اپنی عبادت میں گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ جو ہم میں بیمار ہیں اللہ ان کو شفائے کامل عاجل عطا فرمائے۔ جو روزی روٹی کو پریشان ہے روزی روٹی کے لیے، اللہ ان کو رزق حلال عطا فرمائے، اللہ ان کو رزق حلال کھانے اور کمانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ جو لوگ ہمیں دنیا سے جا چکے ہیں اللہ ان کی مغفرت فرمائے اور ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔